أشد خلقا أم السماء
وهم فرعي أول کے دسوے مصاحب محمد مولانا سميع الله مهتا کو دعوت دیتے ہیں کہ موضوع آئے اور تدویر کلام پاک پیش فرمائے. عبدالرحیم بھائی بادرگر کی طرف سے تمام مصاحبین کے لیے 200 روپے موصول ہوئے ہیں. فجزاكم الله تعالى احسن الجزاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبيتوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله بہت خوب. اب ہم فرع ثانی کے ساتویں اور آخری مصاحب فرع ثانی کے ساتویں اور آخری مصاحب صادق عبدالعلیم یوپی کو دعوت دیتے ہیں کہ موضوع آئے اور تدویر کلام پاک پیش فرمائے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين ويقيمون الصلاة
وبالباطل هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم مشاہد زکریہ نجیب الرحمن نیوبی کو دعوت دیتے ہیں کہ موصوف آئے اور تدویر کلام پاک پیش فرمائے. ایک صاحب خیر کی طرف سے تمام مصاحبین کو 250 روپے موصول ہوئے ہیں. عبداللہ بھائی مجادر امتیاز بھائی بندول کی طرف سے تمام مصاحبین کو 500 روپے موصول ہوئے ہیں. نوید بھائی مڈانا کی طرف سے تمام مصاحبین کو 1000 روپے اور تمام اساتذہ کو 1000 روپے موصول ہوئے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهدي قلبه والله بكل شيء خبير. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذرهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا فأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه زید جاوید کوئٹہ.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. إن الذي فرض عليك القرآن لردك إلى معاد قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. ماشاءاللہ بہت خوب. اب ہم فرع اول کے بارہ میں مصاحب طلحہ عبداللہ کاٹیاواڑی کو دعوت دیتے ہیں کہ موصوف آئے اور تدویر کلام پاک پیش فرمائے. ہم دونوں قاری صاحب کی جانب سے تمام مصاحبین کو 3000 روپے دیے جائیں گے. وإذ قال موسى لفتاه
وهل نجازي إلا
إلى الكفور. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ایک صاحب خیر کی طرف سے تمام مصاحبین کو 200 روپے موصول ہوئے ہیں. مولانا حسین صاحب کی طرف سے تمام مصاحبین کو 500 روپے اور تمام اساتذوں کو 500 روپے موصول ہوئے. اس طالب علم پر جا کر مصاحبین کا سلسلہ ختم ہوتا ہے. قبل اس کے انعامات کا اعلان کیا جائے, ہم ان مصاحبین کے درمیان فرائض تحقیق انجام دینے والے حکم محترم حضرت طارق احمد صاحب دامت برکاتہم العالیہ سے مؤدبانہ گزارش کرتے ہیں کہ حضرت قاری صاحب اپنی مشہور کن آواز سے سامعین کے دلوں کو محظوظ فرمائیں.
ایسے ہوئے تمام اساتذہ کے لیے موصول ہوئے. فجزاكم الله تعالى احسن الجزاء. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. وإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. وإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تكبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره
كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا صدق الله العظيم. ما شاء الله فجزاكم الله تعالى احسن الجزاء. الحمد مشکلات حضرت تاری حضرت مولانا تاریخ زید صاحب دامت برکاتہم سے مؤدبانہ التماس کرتے ہیں کہ حضرت تاری صاحب اپنے قلبی تاثرات اور قیمتی مشوروں سے ہم سب کو مستفید فرمائیں. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. فقال النبي صلى الله عليه وسلم سيروا القرآن بأصواتكم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بہت ہی خوشی کا موقع ہے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس عبارت میں شکر بجا لائے. ایسی محافل اور ایسی مجالس اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں میرے اور آپ کے لیے مغفرت کا ذریعہ بن سکتی ہے. قرآن کریم دنیا کی واحد کتاب ہے کہ جس کو ایک مرتبہ پڑھنے سے دو مرتبہ تین مرتبہ چار مرتبہ جتنی مرتبہ بھی پڑھا جائے گا وہ اتنا ہی اپنے دل کے اندر لذت پیدا کرتا جائے گا. بمقابل دنیا کی کوئی کتاب یا کوئی اور دینی کتاب ایک دو مرتبہ پڑھنے سے اس کے اندر دل کے اندر اکتاہٹ محسوس ہوتی ہے. لیکن قرآن کریم کے اندر پرانا پن نہیں, اس میں جدت ہی جدت ہے. یہ پہلا مسابقۃ القرآن کریم منعقد ہوا, سب سے پہلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں اور ثانیاً یہاں کے انتظامیہ کا اور اساتذہ کرام کا. بہت خوشی محسوس ہو رہی تھی, بلا تسنن بلا مبالغے تھے. بعض طلبہ عزیز نے تو عربی لہجوں میں بہت عمدہ انداز سے اور اچھے اسلوب سے تلاوت کر, بہت خوشی ہوئی. لیکن ایک بات میں اساتذہ کرام سے اور انتظامیہ سے کہوں گا کہ جس طریقے سے آپ نے مکتب کے اندر 11 سے 20, 21 سے 30, اسی طریقے سے اور نچلے درجوں میں طلبہ عزیز کو شریک کیا, ویسے طالبات کو بھی شریک کرنا چاہیے. اس لیے کہ یہ مستقبل کے اعتبار سے ان کے پاس وقت زیادہ نہیں ہوتا ہے.
امتحان دور کی جماعت ختم ہوئی رہی تو ان کے پاس پڑھنے کے اسباب بہت کم ہو جاتے ہیں. اس لیے یہی طالبات بڑی ہو کر اچھے اچھے انداز سے محنت کر سکتی ہے گھروں میں اور یہ ایک فضا قائم ہونی چاہیے. ماشاءاللہ اب اس فن کی طرف سے بہت اچھے انداز سے انتظامیہ زور دے رہی ہے اور شوق بھی نکلا رہی ہے. اس وجہ سے علامہ جزیر رحمۃ اللہ علیہ کا تو کہنا ہے اور قاری فتح محمد پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ کا کہنا ہے کہ تجوید کے بہت عظیم شخصیات گزری کہ جس مدرسے کے اندر قرآن کریم کو تجوید کے ساتھ تعلیم دی جاتی ہے وہ مدرسہ کبھی فقر و فاقہ میں نہیں رہے. اور مزید بعض طلبا کے اندر مائک کا اتنا بہترین اچھا سیٹ اپ انداز میں نے دیکھا بہت خوشی محسوس ہوئی. حالانکہ یہ پہلے مسابقۃ القرآن کریم میں اتنا کانفیڈنس اور اعتماد نہیں ہوا کرتا. بہت مبارک ہو ماشاء اللہ, بہت خوشی ہوئی. دوسری بات کہ بعض طلبا نے ادا پر بھی محنت کی ہے جو اصل اور معیار ہے, لیکن دوسرے طلبا نے اس کے مقابل کچھ تلفظ میں تھوڑی سی کمی محسوس ہوئی. وہ یہ ہے جیسے حروف مستعلیہ ہے, صاد ہے, ضاد ہے, اسی طریقے سے تجوید کا جو معیار ہوتا ہے ہونٹوں پر قابو کرنا وہ تھوڑا سا کم. باقی ماشاءاللہ مجموعی اعتبار سے دیکھا جائے تو بہت خوشی ہوئی اور بلا تسلی کے بعد کہہ رہا ہوں ایسا محسوس نہیں ہو رہا تھا کہ پہلا مسابقہ تو قرآن کریم. بہت کم مختصر سے وقت میں اتنی اچھی تیاری بہت اچھی بات ہے. اللہ تعالیٰ کے لیبر سے حفاظت فرمائے. اور دوسری بعض طلبا کے نوٹ میں لکھا ہے کہ ان کو تدبیر کے ساتھ ساتھ میں ترتیب کی بھی مشق کروانی چاہیے. ترتیب سے طالب علم کا معیار بھی بڑھتا ہے اور ادا کے اندر بہت زیادہ نکھار پیدا ہوتا ہے. قرآن کریم کے اوپر بچوں آپ اگر محنت کریں گے, شوق نکلائیں گے اور اچھی راہ اپنائیں گے, اچھے جذبے سے آپ درسگاہ میں استاذ کے تلفظ کو سنیں گے, اس لیے کہ ادا کے اندر تجوید کے اندر سب سے زیادہ معیاری استاذ ہوتا ہے. استاذ جیسے نقل کرے گا ویسا طالب علم نقل کرے گا. ادا کے دو طریقے ہیں. متقدمین کا طریقہ تھا کہ استاذ سنتے طالب علم پڑھتا تھا یا پھر طالب علم پڑھتا اور استاذ اشارے سے بتا دیتے, لیکن فی زمانی نہ جو طریقہ رائج ہے کہ استاذ پڑھتا ہے طالب علم اس کے تلفظ کو دیکھتا ہے پھر نکھارنے کی کوشش کرتا ہے, یہ زیادہ مفید ثابت ہے. اس لیے میں طلبا سے بھی کہوں گا اس لیے کہ آپ جہاں بھی دینی درسگاہ میں اور علمی دنیا میں جائیں گے تجوید کے اعتبار سے تو وہاں سب سے پہلے تلفظ کو مشق کروایا جاتا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ آپ کے اساتذہ حروف تہجی کو مشق کرواتے ہیں. کیوں؟ پورے قرآن کریم میں حروف تہجی ہے. آپ حروف تہجی کو مشق کریں گے اچھے انداز سے, استاذ کے کان میں کان کو سن استاذ کے ادا کے اوپر کان دھریں گے اپنا, اور جب درسگاہ میں جائے تو اچھے انداز سے استاذ کے سامنے بیٹھے اور پھر استاذ کی ادائیگی کو کھینچا اور لہجے کو بھی دو نمبر پہ لہجہ ہے. سب سے پہلے ادا یعنی مخارج, اس کے بعد لہجہ ہے. اس لیے حدیث میں ہے کہ اصوات کو اپنی فطری آواز میں مزین کرو قرآن کریم. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت ساروں کو نعمت یہ نعمت سے نوازا ہے, ان کو بدل کرنی چاہیے, اپنے گلے کو صاف رکھنا چاہیے. عمدہ طریقے سے تلاوت اس وقت طالب علم کر سکتا ہے جب اس کا گلا اچھا ہو, ٹھنڈے پانی سے پرہیز ہو وغیرہ وغیرہ. تو یہ چند باتیں تھیں جو آپ لوگوں کے سامنے میں نے پیش کی. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن کریم کے پیچھے جتنی محنت کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے درجات کو بلند کرتا جائے گا. آپ کے اساتذہ کرام کی اللہ تبارک و تعالیٰ محنت قبول فرمائے اور آپ لوگوں کی محنت کو بھی قبول فرمائے. آمین. فجزاکم اللہ تعالیٰ احسن جزا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من لعلكم تتقون.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا ولهم فيها أزواج من